ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਮੀਲ ਕਰਦੇ। ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਕਿਬਲਾ, ਚਾਰ ਸਤਰੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰੂੰਗਾ ਕੌਣ ਕੌਣ ਬੀਬੀ ਕਾ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਨੇ ਕੇ ਮੂਡ ਮੇਂ ਬੈਠਾ ਹੈ। ڈاکٹر صاحب کے وحی کے بھیس میں الفاظ کے مسلح پر یہ پنجتن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے، اے فاطمہ تیری کچی لہت کا رک کر کے نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے۔ شیعہ ہاتھ لیا، شیعہ ہاتھ لیا، یہ ہاتھ نہیں خیر ہوئے، ہاتھ چودہ نہیں خیر آتا سب جی جی جی، ان ہاتھوں کی خیر ہوئے، کچی لہج کا رخ کر کے نبی کا آج بھی روزہ، نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے۔ یہ لاہور ہے، راتی میں تقریباً 12 بجے کراچی پڑھیا، اتھے قصیدہ پڑھیا، کوئی عجیب روحانیت سے اس قصیدے تھے تو دل بن گئے اتنے بھی سنا گیا، اگر طبیعت ہے تو میں سناتا ہوں۔ زہرا ربوبیت، زہرا ربوبیت، زہرا ربوبیت، زہرا ربوبیت سطر سمجھ آ گئی تو داد سے یہ ٹینٹ تھوڑا ہلے گا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اڑ جائے گا، نہ ہلے گا تھوڑا۔ زہرا مٹی بکھا
سلامتی ہزار مری کتنا ہزار مرتا زہرا کے دشمنوں کو مٹی بہت بڑا تخیل کمینے کا محتاج نہ کہہ کہ زہرا کے دشمنوں کے مقدر سے خوف تھا دوزخ بھی ان کے جرم کی پوری سزا نہیں ہے
دشمنوں کے مقدر سے خوف کھا، دوزخین کے جرم کی پوری سزا لے۔ اے قصیدہ میں بھائی تو حکم دی تمیل لا آخری قصیدہ تے میں اتھے میرا آنا واجب ہے، میں کچھ سلائیڈ نہیں کروں گی وجہ نہ میری ساری وجہ سے ڈسٹرب ہو گئی، اتھے بس حاضری لوانا مقصد ہے۔ تے قصیدہ بھائی نے حکم کیتا ہے سرکار امیر مختار دا، ہمت ہے در تجھ میں تو چھین کے دکھا، ہمت ہے در تجھ میں تو چھین کے دکھا، یہ عشق ہے بات ہے باغ فتک نہیں، محمد کی پہلے ہائیوں کی قسم کے غارے ہرا کی دعا فاطمہ، محمد کی پہلے ہائیوں قصیدہ سرکار مختار کا بھائی نے جڑا حکم کیتا ہے سرکار مختار سنیرا چکڑے گلے چ توپ ہے پیرا چ بیڑی ہے شہرت کے خزینے میں قدموں میں پڑے ہیں، اے الفت حیدر تیرے احسان بڑے ہیں کہ مدائے علی اور یہ لہجے کی رواری ارے لگتا ہے میرے پشت میں سلیمان کھڑے ہیں، میرے رسول ہے بابا جی حسرت پوری دنیا علی ولی اللہ دا پرچار کر رہا ہے، جتوں تک لکھے نا اینڈ آف دی ورلڈ اتوں تک پڑھا حسرت سائنوں کو چھٹی نہیں، ہوں تو تبلیغ کر رہے ہیں، تبلیغ آل محمد کر رہے ہیں، میں مولوی مقرر نہیں ہوں، میری تبلیغ قصائد کی شکل میں ہے، قبلہ فرما رہے تھے مولانا بھائی پورے دن کی داد ایک طرف آپ کی یہ دو سطر ایک طرف، تو یہ خیرات لگی میری کوئی حیثیت نہیں، لینا نہ مختار ہے جب یہ علی علی کرنا چھوڑ دے، اتنی تینوں صدا مل گئی ہے تو اجے بھی علی علی کرنا نہیں چھوڑ رہا، شاہ جی سرکار مختار مسکرا کے اندر میں کیویں علی علی کرنا چھوڑا، ولائے علی جسے کی بنیاد میں ہے، بنیاد میں ہے بلا بنیاد میں ہے بلا بنیاد میں ہے بلا بنیاد میں ہے، پہاڑوں سے بسی وہ دیوار کتے مٹانے ہے جس نے
جس نے دعائے علی وہ ہی مختار میں ہو بلائے بابا جان تمہید آپ کے بیٹے نے ختم کر دی قصیدہ اب شروع کرنے لگا بھائی جان میری طرف دے قصیدہ اب شروع کرنے لگا نہیں نہ مختار میں تیرو قتل کر دینا تھا چھوڑ کے مار
اللہ اکبر وہ آل محمد کی جواب شدید وہ آل محمد کی تلوار میں کتنے لے جاؤں میں شیر لینا دا میں تینو جلا دیواں شاہ صاحب جلاون دا نام ہے سرکار مختار دے چہرے تے مسکراہٹ آئی ہائے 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 اللہ اکبر سرکار مختار فرمایا تو مینو جلا دے تو مینو جلا دے تینو پتہ نہیں کتے جتھے میری راہ کرسی اور راہ خلی علی کرسی آئے اللہ اکبر سرکار مختار اکھ سے اکھ باکے لئین دے پاس لے کے گئی گئی کتی آئی تیرا جواب دے ملک سرکار مختار نے اکھ چ اکھ کے کیڑی گل کیتی آئی تیرا پہلے کہ شبیر کا تضادار نہ ہو بلا کہ شبیر کا ہے آزاد آ رہا میرے واجبہ کا درواز میرے بہت پیارے بھائی بہت بڑے باپ کے بیٹے اور میرے حقیقی بھائی جناب عمران قمی صاحب بس بھیڑ آئیے بھیرا دی لاش تے تھی آئے کی تھی نسل آباد میں زیادہ مسائل نہیں پڑھنا بس اتنے آنا بھیڑ آئیے بھیرا کی لاش سے بھائی میری طرف بھیڑ آئیے کبلا بھیرا کی لاش سے روکے دی حسین ویر مینو دس میں تینو کیا آ کے رہا شاہ صاحب تو سہای کی تھی تھوڑی مسئلہ بات حسین ویر حسین ویر میں تینوں کیا آخر ہوا لاش شواز یہ بھیڑ میں نرش سے مدینہ آخر ہوا بھیڑ میں نواب کربلا آخر ہوا ہوں ہائے کرے بیٹی دبائی کے کتنی رون آئے نواب کربلا کا نام ہے بھین بھرا دے پاس دیکھ کے دی حسین ویک تا سہی نوابا دیا بھیڑا کتا چلو اگے بھی مولا دی ڈیوٹی ہے صفے ماتم پھر مولا دی قاتل خنجر دا مو زخمی زائی کی تھی تھوڑی نہ سنا بات تے مقتول دے کھول کھلو کے او Oh,
پروردگار سنتے ہیں کہ تو رہتا ہے شہرت کے قریب، جب خنجر حسین پہ چلا تو تجھ پہ کیا گزری۔ مومنین اکرام، ایک دو اعلانات سماعت فرما لیجیے۔ 27 مارچ